वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक की खुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल और नाज़रीन इस नशरियात को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। आपको बताते चलें हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती अबूज़र गफ़ारी साहब और इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शकील मदनी साहब। क्या हाल है? खैरियत से हैं सर। और हमारे साथ मौजूद हैं सैयदा कौसर अली और अभी हमें एक और बड़ी अच्छी सी नातख़्वाह ने ज्वाइन किया है। फ़ातिमा हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप? जी माइक में बोलिएगा, माइक के बगैर आपकी आवाज़ दी जाएगी। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, अल्लाह का शुक्र। थैंक यू। तो नाज़रीन कुछ बात हम मुफ्ती साहब से भी करेंगे और उसके बाद फिर मज़ीद अपनी इस ट्रांसमिशन को आगे बढ़ाएंगे। मुफ्ती साहब मुझे ये भी बताइएगा कि रमज़ान मुबारक में लोग जो हैं वो बाज़ दफ़ा यानी जो दावतें चल रही होती हैं हमारी उसमें कोशिश ये करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा डिशेस रखी जाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें रखी जाएँ, असराफ़ करते हैं चीज़ों का बजाय इसके कि सादगी से कोई काम हो रहा हो। तो क्या और फिर कहते हैं कि अल्लाह ताला चूँकि दस्तरखान वसी फरमा देता है, रिस्क बढ़ा देता है, तो ये तो अल्लाह ताला ने हमें तौफ़ीक दी है कि हम अगर 2 डिशेस की जगह 12 डिशेस रख रहे हैं। क्या समझते हैं रमज़ान मुबारक में ये करना ठीक है, ये सोच के कि चलें किसी न किसी के काम आ ही जाएगा, कोई बात नहीं, क्या कहेंगे? ये डॉक्टर साहब बहुत अहम सवाल है और बिल्कुल ये अच्छी बात है। अल्लाह ताला ने जिसको दिया है, रिज़्क़ दिया है और उसकी अल्लाह ताला की नेमतों का खूब फ़ायदा उठाना चाहिए। लेकिन इस तरह जो बच जाता है और वो इसराफ़ के ज़ुमरे में आता है। हाँ ठीक है, अगर मेहमानों ने खा लिया इतने उनकी मक़दार के बराबर है तो अच्छी बात है। बच जाता है, ज़ाया हो रहा है, रोज़ाना हो रहा है, ज़ाया हो रहा है, तो इससे एहतियात किया जाए। और दूसरी बात यह है कि जो आजकल मुआशरे में चल रहे हैं, जो साइल हमारे पास आते हैं, उनकी तरफ भी हमें नज़र रखनी चाहिए। जो सवाल करते हैं हम उनको धुतकार देते हैं, उनको मना कर देते हैं, बुरे अलक़ाब उनको नवाज देते हैं, बुरा भला कह देते हैं। ख़बरदार ख़बरदार, ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए उन्हें, क्योंकि कुरान करीम में है व अम्मा साइल फ़ला तनहर, जब आपके पास कोई साइल आ जाए तो उनको आप झड़के मत, उनको धुतकारे मत। तो इस तरह कुछ ऐसे लोगों में कुछ तो आदी हो जाते हैं, लेकिन उनके बीच में बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि कुछ सफ़ेद पोश भी होते हैं जो बेचारे मुस्तहक होते हैं। तो ये जो इसराफ़ के ज़ुमरे में आता है, जो बचा हुआ माल है या जो ज़्यादा है, क्या ही अच्छा हो जिसको अल्लाह ने दिया है तो वो आखिरत के ख़जाने में जमा करवाए और उन फ़कीरों को दे, उन मुस्तहकीन तक पहुँचाए, उनकी मदद की जाए, तो और ज़्यादा उनको मुनाफा मिलेगा और ज़्यादा फ़ायदा होगा। ठीक है, ठीक है। शकील मदनी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएं। शकील मदनी साहब आपकी तरफ भी आएंगे, लेकिन आप इजाज़त दें तो हम फ़ातिमा से जो है ना वो कुछ कलाम सुन लें। जी फ़ातिमा। तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। अल्लाह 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 तू नवाज़ने पे आई, तू नवाज़ दे ज़माने, तू नवाज़ने पे आई, तू नवाज़ दे ज़माने, तू नवाज़ दे ज़माने, तू करीम ही जो ठहरा, तू करीम ही।
میں آپ نے یہ کلام پیش کیا. اور ناظرین اب اگر بٹ صاحب ہمیں دکھا دیں گے تو پھر ہم اسکرین پہ آگے بڑھیں گے, لیکن میرے خیال میں کٹ وہی کیا ہوا اس پہ سے نہیں صحیح. تو بہرحال جی ہاں چلیں. تو اب میں درخواست کرنا چاہوں گا شکیل مدنی صاحب سے کہ وہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. زندگی کیا ہے سمجھا دیا ہے مصطفیٰ آپ کی زندگی نے. زندگی کیا ہے سمجھا دیا ہے مصطفیٰ آپ کی زندگی نے. چھٹ گئے خود بخود سب اندھیرے راستہ دے دیا روشنی نے. زندگی کیا ہے سمجھا دیا ہے مصطفیٰ آپ کی زندگی نے. کوئی انسان انسانیت تھی ظلم کرنا بھی ایک خاصیت تھی. یہ عنایت ہے خیر البشر کی مل گئے زندگی کو قرینے. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی خصوصی نشریات رمضان الکریم. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. اور ناظرین اب افطار کا وقت جیسے جیسے قریب آتا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ دعاؤں کی قبولیت کی گھڑیاں جو ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں. خاص طور پہ ایک روزہ دار جب روزہ افطار کرنے سے قبل دعا مانگتا ہے تو اس وقت اللہ تعالیٰ سے قرب حاصل کرنے کا یہ بہترین وقت سمجھا جاتا ہے. ہمارے ساتھ مفتی ابو ذر غفاری صاحب موجود ہیں, ہم ان سے جاننا چاہیں گے. مفتی صاحب کہتے یہ ہیں کہ جو خاص قبولیت کی گھڑیاں ہیں ان میں سے روزہ دار کی دعا روزہ افطار کرنے سے قبل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. کیا فرمائیں گے اس حوالے سے؟ جی بے شک ڈاکٹر صاحب, بالکل دعا تو ہے ہی ایسی عبادت کہ حدیث شریف میں آیا ہے الدعاء مخ العبادہ, دعا عبادت کا مغز ہے. جیسے ہم کچھ دعا کے اوقات ہیں, جیسے فرض نماز کے بعد دعا کی قبولیت کا وقت ہے, اسی طرح صبح اٹھیں والدین کو ان کو مسکرا کے دیکھیں تو وہ قبولیت کا وقت ہے. اور اسی طرح جو یہ روزے دار کی ٹائم ہے, روزہ افطاری کا جو وقت ہے, اس وقت دعا کی قبولیت کا وقت ہے. اہتمام کے ساتھ اس وقت جو بھی آدمی دعا کرے وہ ضرور قبول ہو جاتی ہے, اور یہ دعا کا وقت ہے, اس میں اہتمام کیا جائے. اچھا مجھے بتائیے گا کہ دعائیں مانگنے کی کوئی حد تو نہیں ہے؟ کچھ لوگ بہت طویل دعائیں مانگتے ہیں, ہر نماز کے بعد دعائیں مانگتے ہیں, اور فرض کے بعد پھر سنت نمازوں کے بعد پھر نفل نمازوں کے بعد. تو ان کی اگر مطلب دعاؤں کی ڈیوریشن نوٹ کی جائے تو شاید اگر سمجھ لیں آپ 10 منٹ کی نماز پڑھی تو 20 منٹ کی دعا مانگی. کیا اتنی دعائیں مانگنا ٹھیک ہے؟ جی بے شک بالکل ڈاکٹر صاحب, ایسی لمبی لمبی دعائیں مانگنا حدیث سے ثابت ہے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم لمبی لمبی دعائیں پڑھا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی دعاؤں کو لمبا لمبا مانگو, زیادہ دیر تک اللہ سے مانگو. خود حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری رات دعا مانگنا ثابت ہے. آپ نے فرمایا ایک تو نماز کی رکعتیں لمبی لمبی نمازیں پڑھو اور لمبی لمبی دعائیں مانگو. یہ دو لمبی لمبی دعائیں حدیث سے ثابت ہے. حج کے حجت الوداع کے موقع پر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پہ سوار تھے, سواری پہ سوار, 2.5 گھنٹے کی دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور اس سے بھی لمبی دعا, اس سے بھی پوری رات کی دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کرتے تھے. کبھی سجدے میں, کبھی رکوع میں, کبھی قیام میں, کبھی جو ہے یعنی طویل دعائیں مانگنی چاہیے. طویل دعائیں جی. اور جو کچھ مانگنا چاہے اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے قید نہیں ہے.
بالکل بالکل، جو کچھ مانگیں، جو بھی انسان کی حاجت ہے، مشکلات کی دعائیں، اور اللہ نے فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اے میرے بندو تم مجھے پکارو، مجھ سے دعا مانگو، میں سبحان اللہ۔ تمہاری پکار ضرور سنوں گا، ضرور قبول کروں گا۔ تو ہمیں اللہ سے مانگنا چاہیے، خوب دعائیں مانگنی چاہیے، اپنی اور گھر والوں کے لیے، اہل و عیال کے لیے، والدین کے لیے، سب کے لیے، سب کے لیے دعا کرنی چاہیے، بالکل بالکل۔ سیدہ کوثر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سیدہ کوثر، میں آپ سے درخواست کرنا چاہوں گا کہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں، اور ناظرین اسی کے ساتھ پھر ہم بریک پہ جائیں گے۔ جزاک اللہ۔ یہ کس نے پکارا محمد محمد، بڑا لطف آیا سویرے سویرے، بڑا لطف آیا سویرے سویرے، یہ کس نے پکارا محمد محمد، بڑا لطف آیا سویرے سویرے، بڑا لطف آیا سویرے سویرے، خدا کی قسم ان کو موجود پایا، خدا کی قسم ان کو موجود پایا، جو سر کو جھکایا سویرے سویرے، بڑا لطف آیا سویرے سویرے، خیال محمد میں نیند آ گئی جب، قرار آ گیا بے قراری کو میری، کیے سبز گنبد کے میں نے نظارے، کیے سبز گنبد کے میں نے نظارے، یہ دل جگمگایا سویرے سویرے، بڑا لطف آیا سویرے سویرے۔